ये भी मुमकिन था कि मुझसे निमटने के बाद अल्फा शहर के किसी मसरूफ इलाके में खुदकश हमला करके बड़े पैमाने पर तबाही और बर्बादी फैलाने का मंसूबा बनाए बैठा हो। असल मकसद जो भी रहा हो, बुनियादी नुक्ता यह था कि अल्फा बहुत बेखौफ एजेंट था और अपने मकसद की भरपूर तश्कील के लिए ज़हनी तौर पर खुदकुशी के लिए तैयार हो चुका था। मुझे अंदाजा था कि जलाल अपनी मसरूफियात अधूरी छोड़कर वहां तक आया था। मैंने इस नुक्ते पर कोई बात किए बगैर कहा, कासिम फिशरीज के बारे में तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? आज रात 12 बजे कासिम फिशरीज के साथ रोजगार इंटरनेशनल और कार्गो किंग पर भी कार्रवाई होगी और सारा रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया जाएगा। उसने कहा, रात के 12 बजे वहां कोई मुतनफ़िस नहीं मिलेगा। मैंने ख्याल जाहिर किया, ना मिले हम सिर्फ रिकॉर्ड कब्जे में लेंगे और इनके नाम निहाद मालिकान को इनके घरों से उठाएंगे। बाकी इकदामात का फैसला बाद में किया जाएगा। कासिम फिशरीज को इस प्रोग्राम से खारिज कर दो। तुम्हारे आदमी इस वक्त भी फिशरी के गिर्द मौजूद हैं? मैंने संजीदगी से कहा, आदमी तीनों जगह मौजूद हैं। क्या कासिम फिशरीज में तुम दिलचस्पी ले रहे हो? जहांगीर को अगवा करने वालों में से एक आदि मुजरिम वहां मौजूद है। मैंने उसे बताया, ये समझ लो कि वहां कुछ हुआ तो उसका मालिक गायब हो जाएगा। मालिक को तुम उठवा लो। मैंने उसकी बात काट कर कहा, मेरी इत्तला के मुताबिक रशीद नामी मुजरिम फिशरी में मौजूद है। फिलहाल मेरी दिलचस्पी उसकी जात तक महदूद है। तो क्या वो दिन रात वहीं रहता है? जलाल ने हैरत से पूछा। हो सकता है, मैंने बेयकीनी से जवाब दिया। इसके खिलाफ अदालतों में कई मुकदमात ज़ेर समात हैं और वो रुपोश है। उसकी रुपोशी के लिए कासिम फिशरीज एक बेहतरीन ठिकाना साबित हो सकती है। अव्वल खान का कयास है कि वो वहीं रहता होगा। ठीक है, मैं फिशरी से आदमी हटा लेता हूँ, उसने सोचते हुए कहा, लेकिन यह ख्याल रखना कि आजकल मछलियों का सीजन है। हो सकता है कि वहां हमला मौजूद हो और किसी मुदाखलत पर मुजामत करने की कोशिश करें। इनका सामना करने के लिए तुम्हें नफरी की जरूरत पड़ सकती है। अव्वल खान तुम्हारा साथ देगा? रशीद की तलाश पर वही काम कर रहा है, मैंने बताया। इसके आदमी मेरे साथ होंगे। मुझे शुबा है कि जहांगीर को इसी कारखाने में रखा गया है। मेरी दिली दुआ है कि तुम्हारी कोशिशें बारावर साबित हों। यह अच्छा हुआ कि तुम बर वक्त यहाँ चले आए। मेरे आदमी अचानक वहां घुसते तो जहांगीर को नुकसान पहुंच सकता था। मैं भी इनको हदायत जारी कर देता हूँ। हो सकता है कि वो लोग अव्वल खान के आदमियों को इस फैक्ट्री के आसपास मंडलाता हुआ देखकर शशो पंज में पड़ गए हूँ। मैं चलता हूँ, अब तुमसे कल मुलाकात होगी। मैंने मुस्कुराते हुए मुसाफिर के लिए अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। अच्छा किया तुम खुद चले आए, उसने पुरतपाक अंदाज में मुझसे हाथ मिलाते हुए कहा। मैं लोगों के दरमियान इस तरह घिरा हुआ था कि फोन पर खुलकर कोई बात नहीं कर सकता था। वो गाड़ी से उतर गया और मैं घर की तरफ रवाना हो गया। घर से जाते हुए मैंने वीरा को मना किया था कि वो रशीद के बारे में होने वाली नई पेशरफ्त के सिलसिले में किसी से बात न करे, मगर वो पेट की हल्की थी। उसने ये खबर सबको सुना दी थी कि अव्वल खान के आदमी रशीद का सुराग लगाने में कामयाब हो गए थे। मैं वापस पहुंचा तो सब बेचैनी से मेरा इंतजार कर रहे थे। मुझे देखते ही सलमा तेजी से अपनी जगह से उठी और मैं रूबरू आकर खड़ी हो गई। अब वो मिल जाएंगे ना? उसने मेरी आंखों में आंखें डालकर अजीब से मुल्तजियाना लहजे में सवाल किया। जरूर मिलेगा, हम सब उसी के लिए काम कर रहे हैं, मैंने नरमी से उसे दिलासा दिया। सबसे पहले हमें उस आदमी को अपने काबू में करना है जिसने तुम्हारे घर से जहांगीर को अगवा किया था। वीरा बता रही थी कि उसका पता चल गया है, वो कब तक पकड़ लिया जाएगा? उसने मुस्तरिबाना लहजे में पूछा। उसकी आंखों में उम्मीद और नाउमीदी का इंतजाज रचा हुआ था। वीरा दुरुस्त कह रही थी, दुआ करो कि हम कामयाब हो जाएं। अब मुझे सुकून से उसके बारे में कुछ सोचना है, मैंने तहम्मुल से कहा। सलमा आसानी से मेरा पीछा छोड़ती नजर नहीं आ रही थी। वीरा अपनी जगह पर बैठी इस्तज़ाई अंदाज में वो तमाशा देख रही थी, लेकिन गजाला मौका की नजाकत भांप कर मेरी मदद के लिए आगे बढ़ी और सलमा का हाथ थाम कर उसके कमरे की तरफ मुड़ते बोली, यूं फिक्रमंद होकर अपनी जान हलकान न करो, इनको आराम से सोचने दो, ये कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। सलमा ने बेबसी से मेरी तरफ देखा और मजबूरी के आलम में गजाला के साथ होली। क्या तीर मार कर आए हो? उन दोनों के चले जाने के बाद वीरा ने मुझसे कहा, कासिम फिशरीज से आई भी वाले अपना हाथ उठा लेंगे। मैंने उसे इतला दी। और तुम तनहा वहां जाओगे? वीरा ने तंजिया लहजे में सवाल किया। तुम्हारा दिमाग खराब हुआ है? मैंने चिड़चिड़ लहजे में कहा। अव्वल खान अपने आदमियों समेत मेरे हमरा होगा। वेरी गुड, उसने तारीफी अंदाज में अपने सर को जुम्बिश दी, फिर पूछा, गजाला को तुमने सलमा खानम की बांदी बनाया हुआ है? रहे हम दोनों तो हमारे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम्हारी जुबान बहुत ज्यादा लंबी होगी है वीरा, मैंने उसे घूरते हुए कहा। गजाला को बांदी नहीं बनाया गया, वो अपनी दोस्ती और मेजबानी का हक अदा कर रही है। चलो यूं ही सही, वो डटाई से बोली, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। वाकयात ने तेजी से रुख बदला है, मैंने अपने गुस्से पर काबू पाते हुए जवाब दिया। अपनी शिकस्त पर टाम सख्ते की हालत में ना हुआ तो झल्ला कर अपने बाल जरूर नोच रहा होगा, तो हम पर किसी और सिम से हमला आवर हो सकता है। ये बातें रहने दो, उसने मेरी कतई कलामी करते हुए कहा। उसने जो कुछ किया है कर्नल दावर के साथ किया है, यानी उसके लिए एक अलग शख्सियत है।
فی الحال وہ سب کچھ بھول کر کرنل داور کے پیچھے لگا رہے گا، اور دوسری طرف صوبراج جو تمہیں پہچانتا ہے۔ اس بار سلطان شاہ نے میرا ساتھ دیتے ہوئے کہا۔ اس نے کھل کر ڈینی سے کچھ نہیں کہا، لیکن اس کی باتوں میں ایسے اشارے تھے کہ اب وہ بھی دوہرا کھیل کھیل رہا ہے۔ قاسم فشریز کا اصل مالک وہ ہے، رشید وہاں اہم حیثیت کا حامل ہے اور وہ جہانگیر کے اغوا میں شامل تھا۔ ہو سکتا ہے کہ قاسم فشریز میں صوبراج سے بھی ہمارا آمنا سامنا ہو جائے۔ سلطان شاہ نے بہت ہوشیاری کے ساتھ مجھے یہ جتا دیا تھا کہ ویرا کے بارے میں میرا جو بھی فیصلہ ہو وہ بہرحال مہم میں شریک ہوگا۔ میں نے اس کی آخری فکرے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ ویرا شاید کچھ اور سوچ رہی تھی۔ سلطان شاہ کا وہ زبانی فکرہ اس کے سر پر سے گزر گیا۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد سلماز خود کمرے میں چلی گئی۔ شاید غزالہ اسے یہ سمجھانے میں کامیاب ہو گئی تھی کہ اسے جہانگیر کی بازیابی کے سلسلے میں کی جانے والی کوششوں کو ہماری پرخلوص ثوابدید پر چھوڑ کر خود دست باد دعا رہنا چاہیے۔ کھانے کی میز پر بھی اسے چپ سی لگی رہی۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے اپنی شکم سیری کرتی رہی۔ اس کی موجودگی میں دوسروں نے بھی سنجیدگی اختیار کرنے کی ضرورت کا احساس کر لیا تھا۔ سلمہ کے بعد ویرا اور سلطان شاہ نے بھی اپنے کمروں کا رخ کیا۔ میں غزالہ کے ساتھ ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ سلمہ کی آمد کے بعد اسے پہلی بار میرے ساتھ فرصت سے بیٹھنا نصیب ہوا تھا۔ وہ اس مہلت سے خوش نظر آ رہی تھی۔ وہ جب بھی جہانگیر کے گھر گئی اس نے میاں بیوی کے درمیان تناؤ کی کیفیت محسوس کی تھی۔ میری طرح اس کا بھی یہی مشاہدہ تھا کہ سلمہ اپنے شوہر کی بلا نوشی سے عاجز تھی اور ہر وقت اس پر تنقید کرتی رہتی تھی، جبکہ جہانگیر اس کی ذرا بھی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ دونوں اپنے مقدر کے بندھن کو زبردستی گزار رہی ہوں۔ اپنی چھت کے نیچے غزالہ نے سلمہ کا ایک بدلا ہوا روپ دیکھا تھا۔ وہ حیران تھی کہ اپنے شوہر کی حرکتوں سے نالاں رہنے والی وہ عورت جہانگیر کے اغوا پر غم و اندوہ کے ایسے اتھاہ سمندر میں ڈوب کر رہ گئی تھی جس سے باہر آنا اس کے بس سے باہر تھا۔ وہ بھرائی ہوئی آواز میں اپنے شوہر کی ایک ایک حرکت کا ذکر کرتی تھی اور پھر اپنی بے بسی پر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی تھی۔ سلمہ کی دردناک گریہ و زاری غزالہ کے پورے وجود کو ہلا کر رکھ دیتی تھی۔ اسے مان لینا پڑا تھا کہ مشرق میں ازدواجی بندھن کے رموز ہی نرالے ہوتے ہیں جن کی تھا تک پہنچنا ہر کس و ناقص کے بس کی بات نہیں تھی۔ میں غزالہ کے ساتھ باتوں میں مصروف رہا۔ ہماری گفتگو کے موضوع بار بار بدل رہے تھے۔ میں اس کی ذات کو موضوع سخن بنائے رکھنا چاہ رہا تھا اور وہ بار بار دوسری باتیں چھیڑ رہی تھی جن میں ہمارے سرکردہ دشمنوں کے تذکرے بھی شامل تھے۔ سچ سے بتاؤ کہ کبھی میرے دشمن مجھے یرغمال بنانے میں کامیاب ہو۔ میں نے موقع پا کر ایک مفروضے کا ذکر کرنا چاہا، لیکن غزالہ نے بوکھلا کر میرے دہانے پر اپنی نرم و نازک ہتھیلی جما دی اور گھبرائی ہوئی آواز میں بولی، اللہ آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ آپ کی بلائیں مجھے دیتے، ایسی بد فعلیں منہ سے کیوں نکال رہے ہیں؟ میں نے بے اختیار اس کی گداز ہتھیلی چوم لی۔ اس نے یوں چونک کر اپنا ہاتھ پیچھے کھینچا جیسے میرے ہونٹوں سے اسے کرنٹ لگا ہو۔ کوئی بھی ہمیشہ فاتح نہیں رہتا غزالہ، میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں، لڑنے والوں کو کبھی کبھار ہار کا سامنا بھی کرنا پڑ جاتا ہے۔ میرے علاوہ نہ جانے کتنے لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ اپنے دشمنوں پر غالب رہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہیں گے۔ آپ کے دشمن اسی طرح ایک ایک کر کے فنا ہوتے رہیں گے جیسے آج الفا موت کے منہ میں گر گیا ہے۔ اس نے پلکیں جھپکاتے ہوئے نہایت جذباتی انداز میں کہا۔ ہماری شادی کو کافی عرصہ ہو گیا تھا، لیکن اس وقت غزالہ کے چہرے پر اور آنکھوں میں یوں جوش و حیا کی تمازت تیر گئی تھی جیسے ہمارے درمیان وہ رشتہ نیا ہو۔ اسے دیکھ کر کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کہ وہ وہی غزالہ تھی جو ویرا کے ہاتھوں ملک بدر ہونے کے بعد دیار مغرب میں بہت جاں فروشی کے ساتھ اپنی بقا کی لڑائی لڑتی رہی تھی۔ وہ 100% مشرقی لڑکی نظر آ رہی تھی جو روایتی طور پر شرم و حیا کا پیکر ہوتی ہے۔ ڈرائنگ روم کی کھلی خلوت میں وقت بہت خوشگوار انداز میں تیزی سے گزر گیا اور پھر اول خان آ پہنچا اور ہم دونوں کی ذاتی باتوں کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ اس نے آتے ہی پرتپاک انداز میں ہاتھ ملاتے ہوئے مزدہ سنایا کہ الفا کے بارے میں میری دی ہوئی اطلاعات درست ثابت ہوئی تھی۔ شہر کے انتظامی شعبوں پر آیا ہوا دباؤ یکلخ ختم ہو چکا تھا اور وہ ہر طرف سے بے فکر ہو کر وہاں آیا تھا۔ جہانگیر کو اغوا کرنے والوں کی طرف سے کسی خطرناک اقدام کے پیش نظر ایس ٹی ایف کے دونوں اہلکاروں کو گھریلو خدمات سے سبکدوش کر کے فوری طور پر چھت پر مامور کر دیا گیا تھا، اس لیے کچن وغیرہ کی ذمہ داری ایک مرتبہ پھر غزالہ اور ویرا کے سر آ گئی تھی۔ عام دنوں میں ویرا بہت لہت و لال سے کام لیتی تھی اور کاموں کا زیادہ بوجھ غزالہ کو اٹھانا پڑتا تھا، لیکن اس بار ویرا کو یہ احساس تھا کہ غزالہ سلمہ کے ساتھ الجھی ہوئی ہے۔ اول خان کی آواز سن کر وہ اپنے کمرے سے نکل آئی اور جب اس نے اپنے معمول کے مطابق گرما گرم چائے کی فرمائش کی تو ویرا رضاکارانہ طور پر کچن کی طرف چلی گئی۔ اول خان کے لیے الفا اور ٹام کی کہانی خاصی حیران کن ثابت ہوئی۔ اسے توقع نہیں تھی کہ الفا تک رسائی اتنی آسان ثابت ہوگی۔ صوبرائے سے مایوس ہونے کے بعد اس نے جن لوگوں پر انحصار کیا
ان کا ماضی قابل رشک نہیں تھا۔ دنیا کے مختلف خطوں میں جنم لینے والی کہانیاں وقتاً فوقتاً منظر عام پر آتی رہی تھیں۔ ان سے یہ ثابت ہوتا تھا کہ امریکی اپنا اعلیٰ کار بننے والے کو ہر قسم کے امداد دے کر اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ وہ ہتھیار فراہم کرتے ہیں، تربیت دیتے ہیں، ڈالروں سے بھرے ہوئے بریف کیس سونپ دیتے ہیں، لیکن اپنا دامن بچائے رکھتے ہیں۔ کوئی برا وقت آ جائے تو اپنے خون کا ایک قطرہ تک قربان کرنے پر از خود آمادہ نہیں ہوتے۔ اپنے پٹھوؤں کو قربانی کا بکرا بنا کر بے رحمی سے ذبح کرا دیتے ہیں اور خود صاف بچ نکلتے ہیں۔ الفا کے ساتھ بھی وہی کہانی دہرائی گئی۔ ٹام نے اسے بے رحمی سے اپنی سازش کا ایندھن بنا دیا۔ وہ کامیاب ہو جاتا تو ٹام اسے اپنے ساتھ لے کر نکل جاتا۔ ناکامی کی صورت میں اسے خود اپنا نوچتا تقدیر بھگتنا پڑا۔ بازی الٹ گئی اور الفا لقمہ اجل بن گیا۔ تم اس کا منصوبہ سمجھ گئے تھے تو تم نے اتنی آسانی سے اسے کیوں نکل جانے دیا؟ تم کو اسے وہیں ٹھکانے لگا دینا چاہیے تھا۔ اول خان نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ ہونے والی باتیں تیزی سے رونما ہوتی چلی گئی تھیں۔ نتائج سامنے آ چکے تھے جو حوصلہ افزا ثابت ہوئے تھے، لیکن ان واقعات پر کسی سے تفصیلی گفتگو کی نوبت نہیں آئی تھی۔ اول خان نے وہ بات نکالی تو میں فوری طور پر اسے کوئی جواب نہیں دے پایا۔ میں نے نیشنل اسٹیڈیم کی سنسان پارکنگ میں رونما ہونے والے اس واقعے کی جزویات کو اپنے ذہن میں تازہ کیا اور کہا اس کے عزائم نیک نہیں تھے۔ اس سے میری تلخ و ترش باتیں بھی ہوئیں، لیکن اس نے کھل کر یہ اندیا نہیں دیا تھا کہ وہ مجھے مروانے کی کوشش بھی کر گزرے گا۔ اگر وہ ایسی کوئی بات کہتا تو میں اس سے مقابلے کی تیاری کر چکا تھا۔ اس کے مزید کچھ کہنے سننے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تم اس کی باتوں سے اس کے ارادوں کا صحیح اندازہ لگا چکے تھے۔ یہ بات کے واقعات سے ثابت ہوا کہ میں صحیح سمت میں سوچ رہا تھا۔ اس وقت وہ صرف اندازہ تھا۔ جھاڑیوں میں اس کا گن مین چھپا ہوا تھا۔ اس نے مجھ سے گاڑی سے اترنے کے لیے کہا تو میں تذبذب میں پڑ گیا تھا۔ اس وقت ٹام کو مارنا بالکل بلا جواز تھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں اپنے ملک کے دشمنوں کی گردنیں اتارنے میں ذرا سی بھی نرمی اور لچک کا مظاہرہ نہیں کرتا، لیکن محض ایک قیاس کے نتائج دور رس ہو سکتے تھے۔ فرض کرو کہ وہاں کچھ بھی نہ ہوتا تو بات بہت بڑھ جاتی۔ وہ میری شکایت کرتا اور اسی بات کی پردہ پوشی مشکل ہو جاتی کہ کرنل داور کا ایس ٹی ایف میں کوئی وجود نہیں ہے۔ ویسے بھی وہ حرکت بزدلانہ ہوتی، میرے لیے وہ طریقہ توہین آمیز تھا۔ میں نے بہت تیزی سے یہ سب سوچا۔ اس وقت میرے ذہن میں یہ اندیشہ بھی سر ابھار چکا تھا کہ ٹام مارا گیا تو امریکی ایک طوفان کھڑا کر دیں گے۔ سرکاری سطح پر ہمارے حکمراں بدترین دفاعی پوزیشن سے دوچار ہو جاتے۔ میں نے تن بتقدیر ہو کر اس کی گاڑی چھوڑ دی۔ میری نیت صاف تھی اور ارادہ راسخ۔ نتیجہ تمہارے سامنے ہے۔ نیت اور ارادوں کی راستی ہمیشہ اس طرح ساتھ نہیں دیتی۔ اس نے خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا مجھے یہ سوچ کر پھریریاں آ رہی ہیں کہ آئی بی والے ان دونوں کے پیچھے نہ لگے ہوئے ہوتے تو کیا ہوتا۔ میں بے ساختہ ہنس پڑا۔ اس بارے میں زیادہ نہ سوچو۔ مقدر اٹل ہوتے ہیں جن کو بدلنا انسانی بساط سے باہر ہوتا ہے۔ ہونے والی بات کو ہم کسی صورت بھی نہیں ٹال سکتے۔ اس قصے کو چھوڑو اور آگے کے لیے سوچو۔ ویرا ہر بات میں حصہ لینا اپنا حق تصور کرتی تھی۔ وہ بہت پھرتی کے ساتھ چائے تیار کر کے لے آئی تاکہ ہمارے درمیان ہونے والی زیادہ سے زیادہ باتوں سے باخبر رہ سکے۔ یہ واقعہ مدتوں میرے ذہن پر سوار رہے گا۔ اول خان نے ٹرے میں سے چائے کا مگ اٹھاتے ہوئے کہا اس کے باوجود میں جہانگیر کے لیے فکر مند ہوں۔ اب سلمہ کا کیا حال ہے؟ برا حال ہے، مجھ سے پہلے ویرا بول پڑی۔ بیچاری غزالہ مسلسل اس کی نرسنگ میں لگی ہوئی ہے۔ شیدے کا سراغ ملنے کی خبر سن کر سلمہ کی بے چینی بڑھ گئی ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ جہانگیر کے ساتھ کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو سلمہ کا کیا بنے گا؟ اس سے کچھ نہیں ہوگا، میں نے ویرا کو گھورتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں تمہارے ذہن میں بار بار ایسی باتیں کیوں آ رہی ہیں؟ قاسم فشری کے گرد منڈلانے والے لوگوں کے بارے میں کیا خبریں ہیں؟ اول خان نے میری توجہ اپنی طرف مبذول کرواتے ہوئے سوال کیا۔ وہ آئی بی کے آدمی ہیں۔ آج رات 12 بجے صوبراج کے تینوں اداروں پر بیک وقت چھاپے مارے جائیں گے۔ میں دانستہ اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ تم نے جلال کو شیدے کے بارے میں ضرور بریف کر دیا ہوگا۔ اول خان نے اپنی جگہ پر پہلو بدلتے ہوئے مضربانہ لہجہ میں پوچھا۔ اس پر بہت احتیاط سے ہاتھ ڈالنا ہوگا۔ وہ بچ کر نکلنے میں کامیاب ہو گیا تو ہم جہانگیر کا ہر سراغ کھو دیں گے۔ اب کڑیاں مل گئی ہیں کہ جہانگیر کے اغوا میں صوبراج کے آدمی ملوث ہیں، تو کیا یہ ممکن نہیں کہ صوبراج جہانگیر کو اپنے ساتھ لے کر پاکستان سے نکل گیا ہو؟ ویرا بولی۔ تمہارے ذہن پر مسلسل منفی امکانات کیوں سوار ہیں؟ میں دکھائی سے پوچھا۔ تم کوئی اچھی بات کیوں نہیں سوچ سکتی؟ میں خوابوں کی دنیا میں نہیں رہتی، حقائق پر نظر رکھتی ہوں۔ صوبراج تم سے کہہ چکا ہے کہ اس وقت وہ کراچی سے سینکڑوں میل دور بیٹھا ہوا تھا۔ جہانگیر اس کے لیے اہم ہے، وہ اسے بھی اپنے ساتھ لے گیا ہوگا۔ وہ جھوٹا ہے اور اسی شہر میں موجود ہے، میں نے تیزی سے کہا۔ جہانگیر سے اسے کوئی ذاتی پرخواہش نہیں ہے، اسے مجھ تک رسائی کے لیے اغوا کیا گیا ہے۔ موجودہ حالات میں وہ کراچی سے نکلنے کی ہمت نہیں کر سکے گا۔ یہ تمہاری خام خیالی ہے
वीरा ने बेपरवाही से कहा। जब तक वो अपने किराए के आदमियों पर इन्हिसार कर रहा था, वो मजबूर था। अब उसने अपने कारोबारी इदारों में मौजूद बदमाशों से काम लेने का इरादा कर लिया है तो हालात बदल गए हैं। रोजगार इंटरनेशनल और कार्गो किंग की मदद से वो शहर और मुल्क से बाहर निकल सकता है। इसके लिए फरार के सारे गैर कानूनी रास्ते शुरू से खुले हुए हैं। अब वो इन्हें इस्तेमाल कर सकता है। इस वक्त ये बहस बिल्कुल बेसूत है। अव्वल खान ने हमारे दरमियान मुदाखलत करते हुए कहा, फिलहाल हमें रशीद पर अपनी तवज्जो मरकूज रखनी चाहिए। मैंने जलाल से कह दिया है इसके आदमी कासिम फिशरी से दूर रहेंगे। मैंने अव्वल खान को आगाह किया, वह हम खुद जाएंगे। यह तुमने बहुत अच्छा किया। अव्वल खान ने गहरा सांस लेकर बोला, मैं पहले ही तुम्हें बता चुका हूँ कि रशीद दिन रात इस फैक्ट्री में रहता है। मेरी आखिरी इतलात के मुताबिक वो वहीं मौजूद था। कुछ करना है तो हमें जारी कर लेनी चाहिए। मैं एक ज़हनी कशमकश से दो चार हूँ। मैंने साफ गोई से काम लेते हुए एतराफ़ किया। वहाँ ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश सूदमंद साबित होगी या हमें चोरी छुपे वहाँ दाखिल होना चाहिए। चोरी छुपे अंदर जाने में नुकसान और नाकामी का अंदेशा है, अव्वल खान ने जवाब दिया। यह बात 100% दुरुस्त है कि चोर के पाँव नहीं होते। पूरी जारी के साथ कासिम फिशरी का मुहासरा कर लिया जाए तो घबरा जाएगा। वो मसला इतना सीधा नहीं था। दोनों खतरों में कुछ न कुछ खतरात मुज़मर थे। इस बारे में तबादला ख्याल शुरू हुआ तो हमारी आवाज़ें सुनकर ग़ज़ाला भी सलमा के कमरे से आ गई। सलमा के आसाब को पुरसकून रखने के लिए उसे तसलसल के साथ हल्की मुसक्कन दवाएं दी जा रही थी, इसलिए वो इस वक्त तक सो चुकी थी। कुछ देर बाद वही फैसला हुआ जिसकी तजवीज़ अव्वल खान ने पेश की थी। वक्त गुजरता जा रहा था। हमने फैसला किया कि कासिम फिशरी के खिलाफ हमें 12 बजे से पहले अपनी कार्रवाई का आगाज़ कर देना चाहिए। अगर इन लोगों को रोजगार इंटरनेशनल और कार्गो किंग के खिलाफ किसी कार्रवाई की भनक मिल जाती तो हमें वहां नाकामी के सिवा कुछ नहीं मिल सकता था। खतरे की बू पाते ही रशीद वहां से गायब हो जाता। अव्वल खान की फोर्स पर से हर इख्तियारी पाबंदी खत्म हो चुकी थी। अपने आदमियों के फाल हो जाने के बाद वो ऑपरेटर से लैस था। उसने वहीं बैठे बैठे अपने आदमियों को 11 बजे कासिम फिशरी का मुकम्मल मुहासरा करने की हिदायत देनी शुरू कर दी। अव्वल खान ने खुद कासिम फिशरी का गहरा जायजा लिया हुआ था। वो फिश हार्बर के इलाके में इस फैक्ट्री के महल्ले वकूअ से अच्छी तरह वाकिफ था। उसने अपने आदमियों को बता दिया था कि वो ठीक 11:30 बजे वहां पहुंचेगा और फिर ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। जलाल अपने कामों में मसरूफ था। टाम की तरफ से मुकम्मल खामोशी थी, मगर मुझे उम्मीद थी कि वो वाक़यात की धुंध साफ होने के बाद मुझे ज़रूर फ़ोन करेगा। राह के भेजे हुए दोनों दहशतगर्दों का किस्सा भी तमाम हो चुका था। इस वक्त हमारे सामने सिर्फ 2 अहम काम बाकी रह गए थे, जिनमें जहांगीर की बाजियाबी हमारी अव्वलीन तरजीह थी। इसकी वापसी के बाद सोहराज की सरकोबी की कोशिश नए सिरे से शुरू की जा सकती थी। इस मिशन में वीरा की शमूलियत के बारे में अव्वल खान मेरा हम ख्याल था। वीरा ने भी इसरार नहीं किया और 11 बजे हम घर से बंदरगाह के इलाके की तरफ रवाना हो गए। सुल्तान शाह हम दोनों के साथ गाड़ी में मौजूद था। अव्वल खान के ज़ेरे इस्तेमाल हर गाड़ी हमेशा से एक चलते फिरते असलहा खाने की हैसियत रखती थी। हमें रवानगी से पहले किसी खास तैयारी की जरूरत पेश नहीं आई। मेरे मशवरे पर तीनों ने बड़े बोर के पिस्तौल फाजल मैगजीन के साथ अपनी जेबों में डाल दिए, क्योंकि गाड़ी से उतर जाने के बाद हथियारों के बारे में हम तीनों का खुद कफील होना जरूरी था।